Assalamu alaikum students. Welcome to today's class. In this video, we will learn about the famous motivational poem If by Rudyard Kipling. We will cover a simple summary of the poem and then the question answers. So stay with me till the end to understand this poem easily. So here comes the summary first. Rudyard Kipling was a famous English poet and writer. रुdyard किपलिंग एक मशहूर अंग्रेज़ शायर और मुसन्निफ़ थे. ही इज़ बेस्ट नोन फॉर वर्ड्स सच एज द जंगल बुक, किम एंड द मैन हु वुड बी किंग. These are the famous works of Rudyard Kipling. If is a beautiful and highly motivational poem. If एक खूबसूरत और बहुत ही ज़्यादा मुतासिर करने वाली नज़म है. It is an advice from a father to his son on how to live a good and successful life. ये एक नसीहत है एक बाप की अपने बेटे को कि कैसे एक अच्छी और कामयाब ज़िंदगी गुजारी जा सकती है. No love is greater than that of a father's love for his son. That is a quotation. You can change the quotation as well, but that is the quotation I have written here. कि बाप और बेटे की मोहब्बत से बढ़कर कोई मोहब्बत नहीं है. In the poem, the father advises his son to stay calm when others get angry or blame with unfairly. इस नज़्म में बाप अपने बेटे को नसीहत करता है कि जब दूसरे लोग आपसे नाराज़ हों और आपको बिला वजह आप पर इल्ज़ाम लगा रहे हों तो आपने पुरसकून रहना है. ही इनकरेजेस हिम टू बिलीव इन हिमसेल्फ इवन व्हेन अदर्स डाउट हिम. तो वो अपने बेटे को तरगीब देता है कि वो अपने आप पे यकीन रखे हत्ता कि जब दूसरे उस पर शक करें. बट ऑल्सो टू स्टे हम्बल एंड लिसन टू अदर्स. तो आजिज़ भी रहे और दूसरों के जो पॉइंट ऑफ व्यू है, दूसरों की राय है, उसको भी सुने. द सन इज़ टोल्ड टू बी ट्रूथफुल एंड पेशेंट. जो बेटा है वो एक सच्चा और सब्र करने वाला बताया गया है. इवन व्हेन पीपल लाई अबाउट हिम और शो हैट्रेड. हत्ता कि जब लोग उसके बारे में झूठ बोलते हैं और उससे नफ़रत करते हैं. ही शुड ड्रीम बिग बट नॉट बी कंट्रोल्ड बाय ड्रीम्स. बाप अपने बेटे से कहता है कि वो बड़े बड़े ख्वाब देखे लेकिन ख्वाबों को अपने आप पे गलबा ना पाने दे. एंड थिंक डीपली बट नॉट बिकम लॉस्ट इन थॉट्स. कि वो गहरी सोचो विचार रखे लेकिन सोचों में गुम ना हो जाए. सक्सेस एंड फेलियर शुड बी ट्रीटेड द सेम विदाउट अफेक्टिंग द बिहेवियर. कामयाबी और नाकामी के साथ एक जैसा सलूक करें अपने रवैये पर असरअंदाज हुए बगैर. दैट इज़ द कोटेशन टेकन फ्रॉम द पोएम. इफ़ यू कैन मीट विद ट्रायम्फ एंड डिज़ास्टर एंड ट्रीट दोज टू इम्पोस्टर जस्ट द सेम. ऐसा कि कामयाबी और अगर तुम नाकामी से का सामना करते हो तो दोनों दगाबाजों से एक जैसा सलूक रखो. इम्पोस्टर मीन अयार या दगाबाज, ट्रायम्फ फतह, डिज़ास्टर नाकामी. द फादर अर्जिज इज सन. बाप अपने बेटे को उकसाता है या तरगीब देता है टू टेक रिस्क एंड स्टार्ट अगेन विद करेज इफ़ ही फेस. कि वो ख़तरात मोल ले और दोबारा से शुरू करे अगर नाकाम हो जाता है. ही शुड कीप गोइंग इवन व्हेन एग्जॉस्टेड. वो अपना काम जारी रखे हत्ता कि जब वो थक भी जाए. यूजिंग विल पावर टू स्टे स्ट्रॉन्ग. अपना विल पावर मीन क़ुव्वत इरादी या हौसला. अपने हौसले को मजबूत रखे. ही मस्ट ट्रीट ऑल पीपल काइंडली. वो तमाम लोगों के साथ रहम दिली से पेश आए. रिगार्डलेस ऑफ देयर स्टेटस. उनका जो स्टेटस है, उनका जो मर्तबा है उससे कतई नज़र. एंड नॉट बी इमोशनली इफेक्टेड बाई प्रेज और क्रिटिसिज्म. और जज्बाती तौर पर मुतासिर ना हो तारीफ़ और तनकीद से. फाइनली आखिरकार द फादर रिमाइंड्स हिम. बाप उसे याद दिलाता है टू मेक द बेस्ट यूज़ ऑफ एवरी मोमेंट. कि वो हर लम्हे का बेहतरीन इस्तेमाल करे. इफ़ ही फॉलोज़ हिज एडवाइस ही विल अचीव रियल सक्सेस. अगर वो बाप की नसीहत पर अमल करता है तो वो कामयाबी हासिल करेगा एंड बिकम अ कम्प्लीट मैन और एक मुकम्मल इंसान बनेगा. द लास्ट फ्यू लाइन्स जस्ट अबाउट द पोएम. दिस पोएम टीचेज अस हाउ टू डील विद प्रॉब्लम्स कामली, ब्रेवली एंड विद अ गुड कैरेक्टर. ये नज़म हमें सिखाती है कि कैसे हम मसाइल को सुकून से, बहादुरी से और एक अच्छे किरदार से हम निपट सकते हैं. इफ़ इज़ ट्रूली वन ऑफ द बेस्ट पोइम्स अबाउट लिविंग ए गुड एंड सक्सेसफुल लाइफ. इफ़ वाकई बेहतरीन नज़मों में से एक है एक अच्छी और कामयाब ज़िंदगी गुजारने के बारे में. दैट वाज द समरी. ओके, नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स द क्वेश्चन आंसर्स ऑफ दिस पोएम. Here comes the questions within the text, means the box questions first. And the first one is, how will you handle the situation if you face failure in your life? कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में नाकामी का सामना करते हैं तो आप उसको कैसे हैंडल करेंगे, उससे कैसे निपटेंगे. You can write this answer in your own words, whatever you want. क्योंकि ये पोएम से नहीं है, वहाँ से रिलेट नहीं करना.
یہ آپ اپنے پوائنٹ آف ویو سے آپ نے اس کا آنسر دینا ہے. سو ایز اے مسلم، ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے آئی ول بلیو دیٹ فیلئر از ٹیسٹ فرام اللہ. مجھے یقین ہے کہ جو ناکامی ہے اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے، ایک امتحان ہے. آئی ول اسٹے پیشنٹ، پرے ٹو اللہ فار اسٹرینتھ. میں صبر سے کام لوں گا اور اللہ سے دعا کروں گا کہ وہ مجھے طاقت دے. اینڈ ٹرائی اگین وتھ ٹرسٹ ان ہم، توکل، اور دوبارہ سے کوشش کروں گا اللہ پر یقین رکھ کے، توکل رکھ کے. آئی ول ناٹ لوز ہوپ، میں امید نہیں کھوؤں گا. بیکاز اللہ لوز دوز ہو آر پیشنٹ اینڈ کیپ ٹرائنگ، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو صبر کرنے والے ہیں اور کوشش کرتے رہتے ہیں. کویسچن نمبر 2، ہاؤ ول یو سیلیبریٹ سکسیز ان یور لائف؟ آپ اپنی زندگی میں کیسے جو کامیابی ہے اسے منائیں گے، یعنی کہ سیلیبریٹ کریں گے؟ آنسر، آئی ول تھینک اللہ، سے الحمد للہ فار مائی سکسیز اینڈ اسٹے ہمبل. میں اپنی کامیابی پر عاجز رہوں گا اور اللہ کا شکریہ ادا کروں گا، یعنی کہ الحمد للہ کہوں گا. آئی ول ناٹ بیکم پراؤڈ اور ایروگینٹ، میں مغرور نہیں ہوں گا. اینڈ آئی آلسو پرے فار کنٹینیوڈ گائیڈنس اینڈ بلیسنگ، اور میں اللہ سے دعا بھی کروں گا کہ وہ مجھے لگاتار میری رہنمائی کرتا رہے اور مجھ پر اپنی بلیسنگ رکھے، اپنی رحمتیں رکھے. ایز اللہ سیز، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اف یو آر گریٹفل آئی ول شیورلی انکریز یو ان فیور، کہ اگر تم شکر گزار رہو گے تو میں تمہاری جو نعمت ہے اس میں اضافہ کروں گا. لیٹس موو ٹوورڈز دا کمپریہنشن کویسچنز اینڈ دا فرسٹ ون از اکارڈنگ ٹو دا پوئٹ ہاؤ ون رسپونڈ ٹو کرٹیسزم اینڈ بلیم، کہ شاعر کے مطابق ایک انسان کو تنقید اور الزام سے کیسے نپٹنا چاہیے. اینڈ دا آنسر از اکارڈنگ ٹو دا پوئٹ ون شوڈ اسٹے کام وین ادرز بلیم دیم اینڈ نور لوز دیئر ہیڈ. شاعر کے مطابق اگر ایک انسان کو کوئی کرٹیسائز کرے یا اس پہ الزام لگائے تو وہ پرسکون رہے اور اپنے آپ پہ قابو رکھے. کویسچن نمبر 2 از وٹ کوالٹی ڈز دا پوئم ایمفیسائز ان ہینڈلنگ ڈاؤٹ اینڈ سیلف ٹرسٹ؟ نظم کی وہ کون سی صفت ہے یا کوالٹی ہے جو اس بات پر زور دیتی ہے کہ کیسے ہم سیلف ٹرسٹ یا خدشات کو ہینڈل کر سکتے ہیں؟ اینڈ دا آنسر از دا پوئم ایمفیسائزز دا امپورٹینس آف ہینڈلنگ ڈاؤٹ اینڈ سیلف ٹرسٹ. نظم زور دیتی ہے اہمیت پر ڈاؤٹ اور سیلف ٹرسٹ کو، یعنی کہ خود اعتمادی کو ہینڈل کرنے پر. دیٹ ون شوڈ ٹرسٹ دیم سیلوز، کہ ایک انسان کو خود پر بھروسہ رکھنا چاہیے. ایون وین ادرز ڈاؤٹ دیم، جب دوسرے اس پر شک کریں یا خدشات رکھیں. بٹ آلسو انڈرسٹینڈ دیئر ڈاؤٹس، لیکن ان کے جو خدشات ہیں ان کو بھی سمجھے، ان پر بھی توجہ دے. دا تھرڈ کویسچن از وٹ میسج ڈز دا پوئم گیو اباؤٹ ڈریمز اینڈ ایسپریشنز؟ تو یہ نظم ہمیں خوابوں اور آرزوؤں کے بارے میں کیا پیغام دیتی ہے؟ اینڈ دا آنسر از ون شوڈ ڈریم بٹ ناٹ لیٹ ڈریمز کنٹرول دیم از دا میسج آف دا پوئمز گیوز اباؤٹ ڈریمز اینڈ ایسپریشن، کہ ایک انسان کو خواب دیکھنے چاہیے لیکن ان خوابوں کو خود کو کنٹرول نہ کرنے دے، اپنے پر حاوی نہ آنے دے. یہ پیغام ہے اس نظم کا. کویسچن نمبر 4 از ہاؤ شوڈ اے پرسن ہینڈل ٹویسٹڈ ٹروتھس اینڈ پرسنل لاسز؟ کہ ایک انسان کو جو توڑ مڑوڑ کے سچائی اس کی بیان کی جاتی ہے اور جو اس کے ذاتی مسائل ہیں اس کے ساتھ اسے کیسے نپٹنا چاہیے. اینڈ دا آنسر از اے پرسن شوڈ اسٹے اسٹرانگ، ایک انسان کو مضبوط رہنا چاہیے. وین ادرز ٹویسٹ دیئر ورڈس، کہ جب دوسرے اس کے الفاظ کو توڑ مڑوڑ کے پیش کریں. اینڈ ری بلڈ تھنگس دیٹ آر بروکن ود ورن آؤٹ ٹولز، اور ان چیزوں کو دوبارہ سے تعمیر کرنا چاہیے جو ٹوٹ گئی ہیں، چاہے جو بھی اس کے پاس ٹولز ہوں، چاہے وہ خراب ہوں. اٹ مینس کہ انسان جب کچھ کھو دیتا ہے تو دوبارہ سے شروع کرے، جو بھی اس کے پاس لمیٹیڈ ریسورسز ہوتے ہیں ان کے اندر رہ کر چیزوں کو دوبارہ سے حاصل کرنے کی کوشش کریں. کویسچن نمبر 5 از وٹ ڈز دا پوئم سجیسٹ اباؤٹ ریزیلینس اینڈ ری بلڈنگ آفٹر سیٹ بیکس؟ ریزیلینس مین انرجی اینڈ ری بلڈنگ مین دوبارہ سے تعمیر کرنا. سیٹ بیکس مین خلل یا کوئی انسان کو نقصان ہوتا ہے، تو اس بارے میں نظم کیا تجویز کرتی ہے کہ انسان ری بلڈنگ کے بارے میں اور ریزیلینس کے بارے میں؟ دا پوئم سجیسٹ دیٹ ون شوڈ اسٹارٹ اگین آفٹر لوزنگ ایوری تھنگ اینڈ نیور ٹاک اباؤٹ دا لاس. یہ نظم تجویز کرتی ہے کہ انسان کو جو کچھ کھو دینے کے بعد دوبارہ سے اس کو حاصل کرنا چاہیے اور اپنے نقصان کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں کہنا چاہیے. کویسچن نمبر 6 از اکارڈنگ ٹو دا پوئم ہاؤ شوڈ ون پرزسٹ ان ڈیفیکلٹ ٹائمز؟ اس نظم کے مطابق کیسے ایک انسان کو مشکل وقت میں ثابت قدمی سے کام لینا چاہیے؟ اکارڈنگ ٹو دا پوئم ون شوڈ کیری آن ان ڈیفیکلٹ ٹائمز. نظم کے مطابق ایک انسان کو اپنا کام جاری رکھنا چاہیے مشکلات میں بھی. ایون وین دیر از نتھنگ ایکسیپٹ دا ول پاور مین حوصلہ، یہاں تک کہ جب اس کے پاس کچھ نہ رہے سوائے حوصلے کے یا قوت ارادی کے.
And the last question, question number 7 is, what is the message of the poem regarding integrity and humility in life? इस नज़म का integrity मीन इज़्ज़त, humility मीन आजिज़ी, ज़िंदगी में इसके बारे में क्या पैगाम है? And the answer is, the message of the poem regarding integrity and humility in life is that integrity और humility के बारे में इस नज़म का पैगाम है that one should stay honest and virtuous, कि एक इंसान को ईमानदार और नेक रहना चाहिए with common people, आम लोगों के साथ, and not get proud around kings, और जब वो बादशाहों के साथ यानी कि बड़े ओहदे के लोगों के साथ हो तो वो मगरूर ना हो. So student, this was the summary and question answers of the poem. If you found this lesson helpful, don't forget to like this video, subscribe to the channel and share with your friends. See you in the next lesson. Allah Hafiz.